پردے محمد والے محمد پر آپ حضرات کے سامنے جناب شاداب حسین شاداب صاحب. چونکہ جناب علی اصغر باب الحوائج کی ولادت کی شب ہے اور ایک اور شب ولادت ہے امام نحوم محمد تقی علیہ السلام کی، لہذا بآواز بلند صلوات دیں. لہذا پہلے ایک قطع محمد تقی علیہ السلام کے سلسلے میں، جو مدینہ میں 195 ہجری میں پیدا ہوئے. میں عام لفظوں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انگلش میڈیم کے لڑکے ولادت یا پیدائش وغیرہ سمجھنے میں ان کو دقت ہوگی، ڈیفیکلٹی ہوگی، لہٰذا ان کی پیدائش مدینہ میں سن 195 ہجری میں ہوئی. والدہ کا نام ریحانہ ہے اور والد وہ ہیں، بس اتنا میں اشارہ کروں گا تاکہ آپ اگر نہیں سمجھے تو کوشش کریں سمجھنے کی، جن کا اندرونی تابوت اٹھایا جاتا ہے. صلوات بھیجیے محمد وال. عزیزوں، ایک قطع پیش خدمت ہے کہ خدا کے کرم کی عنایت کی شب ہے، خدا کے کرم کی عنایت کی شب ہے اور رضا کے پسر کی مسرت کی شب ہے. مرزاد فرمائے گا کہ خدا کے کرم کی عنایت کی شب ہے، رضا کے پسر کی مسرت کی شب ہے، جو اہل ولا ہیں انہیں یہ خبر ہے. ملاحظہ فرمائے گا کہ خدا کے کرم کی عنایت کی شب ہے، رضا کے پسر کی مسرت کی شب ہے، جو اہل ولا ہیں انہیں یہ خبر ہے محمد تقی کی ولادت کی شب ہے. محمد تقی کی ولادت کی شب ہے. ایک بار صلوات بھیجیے محمد وال. کم مجمع ہے لیکن باسخن مجمع ہے، بافہم مجمع ہے. لہذا ایک قطع جناب اصغر شیرخوار کے سلسلے میں، یہ ایک لفظ ہے جشن اصغریہ، اس کو میں لایا ہوں، شاید کسی قابل ہو. اہل فن شعرا ادبا علماء تشریف فرما ہے، لہذا ملاحظہ فرمائے، ایک صلوات کا سہارا دے. کہ مومنو سب مل کے آؤ جامع مسجد میں آج. توجہ چاہتا ہوں، دیکھیں جامع مسجد میں ہم لائے ہیں. اگر آفندی وغیرہ میری آواز سن رہے، آفندی سلمہ ہوں یا آغائی سلمہ ہوں، تو اس بات کو سمجھے کہ مومنو سب مل کے آؤ جامع مسجد میں آج، ہنس کے پلکوں کو بچھاؤ جامع مسجد میں آج. ملاحظہ فرمایا کہ مومنو سب مل کے آؤ جامع مسجد میں آج، ہنس کے پلکوں کو بچھاؤ جامع مسجد میں آج. دو امام وقت کو آیا ہے، دو امام وقت کو آیا ہے، آئے ہیں. صلوات بھیجیے محمد والے. دو امام وقت کو آیا ہے وقت تہنیت. معاف فرمائے گا کہ مومنو سب مل کے آؤ جامع مسجد میں آج، ہنس کے پلکوں کو بچھاؤ جامع مسجد میں آج. دو امام وقت کو آیا ہے وقت تہنیت، جشن اصغریہ مناؤ جامع مسجد میں آج. جشن اصغریہ مناؤ جامع مسجد میں آج. آپ اگر خوش ہوتے ایک بار صلوات بھیجیے محمد وال. ایک ہم نے مسدس کہا، حالانکہ جناب علی اصغر کی شان میں مسدس کہنا، یعنی چار مختصر سی حیات طیبہ ہے ان کی، اس میں آدمی کیا کہے گا. مدینہ میں ولادت ہوئی، اس کے بعد 28 کو سفر، اس کے بعد 10 محرم کو شہادت. لیکن ہم نے کوشش کی ہے، با فہم مجمع ہے، پڑھا لکھا مجمع ہے، اور اتنے سوالات جو دیے گئے، ظاہر ہے کہ پڑھے لکھے مجمع کو دیا گیا وہ سوال نامہ، کہ جناب علی اصغر کی جب ولادت ہوئی، پہلے اس بات پہ غور فرمائے کہ جناب ام سلمہ رسول خدا کی زوجہ محترمہ حیات طیبہ ان کی تھی، زندہ تھی، جناب عباس کی والدہ گرامی ام البنین فاطمہ کلابیہ تھی، اس کے علاوہ جناب فضا وغیرہ وغیرہ، جناب زہرا نہیں تھی لیکن روح زہرا کا میں نے ذکر کیا ہے. ایک بار صلوات بھیجیے محمد وال محمد.
ایک ایک مصرع غور فرمائیں کہ 10 رجب کو جب علی اصغر کی پیدائش ہوئی، دیکھیں میں آہستہ آہستہ پڑھوں تاکہ ہمارا بچہ سمجھ جائے، 10 رجب کو، 10 رجب کو جب علی اصغر کی پیدائش ہوئی، کربلا دیکھی گی ان کو اس کی فرمائش ہوئی۔ دیکھیں آپ غور نہیں کر رہے، کربلا جانے کے لیے ہر آدمی تمنا کرتا ہے، ہر کے دل کی فرمائش ہوتی کہ میں کربلا پہنچ جاؤں، لیکن کربلا جناب علی اصغر کو دیکھنے کے لیے بیتاب تھی کہ 10 رجب کو جب علی اصغر کی پیدائش ہوئی، کربلا دیکھے گی ان کو اس کی فرمائش ہوئی، ارض یثرب کی زمین پر ایسی آرائش ہوئی۔ دیکھیں قافیہ جو میں نے استعمال کیا، یہ شعرا ہی سمجھ سکتے ہیں کہ 10 رجب کو جب علی اصغر کی پیدائش ہوئی، کربلا دیکھے گی ان کو اس کی فرمائش ہوئی، ارض یثرب پر، ارض یثرب کی زمین پر ایسی آرائش ہوئی، ارض یثرب کی زمین پر ایسی آرائش ہوئی، حضرت جبریل کے آنے کی گنجائش ہوئی۔ جناب جبریل آپ سنتے ہیں نا کہ امام حسین کے وقت آخر تھا تو آتے اور پروں کا سایہ کیا تھا، کہ 10 رجب کو جب علی اصغر کی پیدائش ہوئی، ارض کربلا دیکھے گی ان کو اس کی فرمائش ہوئی، ارض یثرب کی زمین پر ایسی آرائش ہوئی، حضرت جبریل کے آنے کی گنجائش ہوئی۔ اور بیت ملادہ فرمائیں گے کہ قدسیان عرش یثرب کی زمین پر چھا گئے، قدسیان عرش یثرب کی زمین پر چھا گئے، آسماں والے پھر آغوش زمین پر آ گئے۔ اس سیان عرش یثرب کی زمین پر چھا گئے، آسماں والے پھر آغوش زمین پر آ گئے، آسماں والے پھر آغوش زمین پر آ گئے۔ ایک بار صلوات پڑھو محمد والے۔ اور شاخ طوبہ سے ہوا چھن چھن کے آئی عرض پر۔ دیکھیں میں نے جو دو دو یعنی ایک ساتھ کافی استعمال کیا، شاید کسی قابل ہوگا کہ شاخ طوبہ سے ہوا چھن چھن کے آئی عرض پر، بادلوں کی انجمن، انجمن والے سب سنے جو باہر ہیں، کہ شاخ طوبہ سے ہوا چھن چھن کے آئی عرض پر، بادلوں کی انجمن بن بن کے آئی عرض پر، بادلوں کی انجمن بن بن کے آئی عرض پر، وہ کسی رحمت کی کیا تن تن کے آئی عرض پر، وہ کسان احمد کی کیا تن تن کے آئی عرض پر، حوریا بھی خل سے بنٹھن کے آئی عرض پر، حوریا بھی خل سے بنٹھن کے آئی عرض پر۔ اور حوریا آئی تو وہ کس سے ملے گی؟ جناب فاطمہ زہرا کی جو ثانی ہے کہ حوریا بھی خل سے بنٹھن کے آئی عرض پر، ثانیہ زہرا سے ملنے حور جنت آ گئی۔ توجہ چاہتا ہوں، ثانیہ زہرا سے ملنے حور جنت آ گئی، حسن زن کلثوم کا دیکھا تو وہ شرما گئی، حسن زن کلثوم کا دیکھا تو وہ شرما گئی، حسن زن کلثوم کا دیکھا تو وہ شرما گئی۔ اور بیت کے شعر ہے کہ تہنیت کو آ گئے جبریل قرب شاہدی، تہنیت کو آ گئے جبریل قرب شاہدی، ثانیہ حیدر کھڑے، اب ثانیہ حیدر کھڑے عباس ہے منظر ہنسی، ثانیہ حیدر کھڑے عباس ہے منظر ہنسی، خوش ہم شکل نبی چھوٹے اخی سے بال یقین، خوش ہم شکل نبی چھوٹے اخی سے بال یقین، حضرت سجاد سجدے میں جھکائے ہیں جبھی۔ دیکھیں مزید کہا ہے کہ حضرت سجاد سجدے میں جھکائے ہیں جبھی، ان آتینا زبان حضرت باقر پہ ہے، ابھی اسی موضوع پہ آپ نے تقریر سنی نا کہ ان آتینا زبان حضرت باقر پہ ہے، وجد کا منظر عجب سا آل پیغمبر پہ ہے، وجد کا منظر عجب سا آل پیغمبر پہ ہے، اور گھر بڑا مشہور ہے خوش خوب ہے آل نبی۔ دیکھیں میں سلسلے وار پڑھ رہا ہوں کہ گھر بڑا مسرور ہے خوش خوب ہے آل نبی، نور کی جھولے سے آتی ہے نرالی روشنی، دیکھتی ہے خون چینو باغ زہرا کی کلی، دیکھتی ہے خون چینو باغ زہرا کی کلی، کہہ رہی سیدانیاں ہے لا فتح الا علی، کہہ رہی سیدانیاں ہیں لا فتح الا علی، چہرے اقدس پہ طفل نو کے ہے روب و جلال، چہرہ اقدس پہ طفل نو کے ہے روب و جلال، بے مثال افراد میں ایک آ گیا ہے بے مثال، بے مثال افراد میں ایک آ گیا ہے بے مثال، اللہ کے اصغر کو آزادی کان میں شبیر نے۔ دیکھیں سنت نبوی ہے،
یعنی عقیقہ کرنا اور اذان و اقامت کا کہنا کہ لے کے اصغر کو آزادی کان میں شبیر نے، پھر اقامت بائی جانب دی شہر دلگیر نے، پھر اقامت بائی جانب دی شہر دلگیر نے، دی صدا قرآن کو قرآن کی تفسیر نے، دی صدا قرآن کو قرآن کی تفسیر نے، نور کے حالے میں لے کر نور کی تنویر نے، نور کے حالے میں لے کے نور کی تنویر نے۔ اور اب دیکھے گا کہ جناب قاسم اون محمد، سب چھوٹے بھائی کھڑے ہوئے کہ قاسم اون محمد مسکراتے ہیں سبھی، قاسم اون محمد مسکراتے ہیں سبھی، دس رجب کو شہ کے گھر میں آ گئے ننے علی، دس رجب کو شہ کے گھر میں آ گئے ننے علی، خوش پسر کو دیکھ کے ہیں خوب، خوش پسر کو دیکھ کے کیا خوب ہے ام رباب، خوش پسر کو دیکھ کے کیا خوب ہے ام رباب، اپنی پلکوں پر محبت سے لیے ماہتاب، اپنی پلکوں پر محبت سے لیے ماہتاب، بھورے بال بھورے اور سنہرے اس پہ مہندی کا خضاب، بال بھورے اور سنہرے اس پہ مہندی کا خضاب، پھول سے نازک کھلا ہے باغ حیدر کا گلاب، پھول سے نازک کھلا ہے باغ حیدر کا گلاب، بیٹھے کہ کہتی ہے ماں سے سکینہ دیجئے مجھ کو اخی، کہتی ہے ماں سے سکینہ دیجئے مجھ کو اخی، دم کیے جاتی ہے سغرا بھائی پر ناد علی، دم کیے جاتی ہے سغرا بھائی پہ ناد علی، اور ہاشمی سارے محلے میں، ہاشمی سارے محلے میں ہے شور آیا پسر، ہاشمی سارے محلے میں ہے شور آیا پسر، ام سلمہ کہتی ہیں، ام سلمہ کہتی ہیں باد دعا رشک قمر، ام سلمہ کہتی ہیں باد دعا رشک قمر، کہتی ہیں ام البنی لے کر پسر ہے خوب تر، جناب عباس کی والدہ گرامی کہتی ہیں ام البنی لے کر پسر ہے خوب تر، ہنس کے کہتی ہیں میرے غازی سے، میرے غازی سے ہے اس کی نظر۔ اب جناب فاطمہ کلابیہ کیا فرما رہی ہیں کہ کہتی ہیں ام البنی لے کر پسر کو خوب تر، ہنس کے کہتی ہیں میرے غازی سی ہے اس کی نظر، بس سنیے گا، دیکھ لے جو دشت میں لشکر اردو کا ہو فنا، بات رائے گا نہ جانے دیے گا کہ دیکھ لے جو دشت میں لشکر اردو کا ہو فنا، اس کے آگے حرم اللہ کی تیر کی اوقات کیا، دیکھ لے جو دشت میں لے کر ادو کا لشکر ادو کا ہو فنا، دیکھ لے جو دشت میں لشکر ادو کا ہو فنا، اس کے آگے حرم اللہ کی تیر کی اوقات کیا۔ اب مقطعے کا بند ہے کہ روح زہرا ہنس کے دیتی ہے دعا شبیر کو، ایک بار صلوات پڑھیں محمد والے مولانا آپ آئے ہیں، لہٰذا اس بند کی ایک بار اور زحمت ہے، آپ اس کو بخوبی زیادہ سمجھیں گے کہ ہاشمی سارے محلے میں ہے شور آیا پسر، ہاشمی سارے محلے میں ہے شور آیا پسر، ام سلمہ کہتی ہیں باد دعا رشک قمر، ام سلمہ کہتی ہیں باد دعا رشک قمر، کہتی ہیں ام البنی لے کر پسر ہے خوب تر، کہتی ہیں ام البنی لے کر پسر ہے خوب تر، ہنس کے کہتی ہیں میرے غازی سی ہے اس کی نظر، ہنس کے کہتی ہے میرے غازی سی ہے اس کی نظر، دیکھ لو جو دشت میں لشکر اردو کا ہو فنا، دیکھ لے جو دشت میں لشکر اردو کا ہو فنا، اس کے آگے حرم اللہ کی تیر کی اوقات کیا، اس کے آگے حرم اللہ کی تیر کی اوقات کیا۔ اب جناب سیدہ کی روح جو ہے جنت سے تشریف لائیے، دعا دے رہی ہے کہ روح زہرا ہنس کے دیتی ہے دعا بے شیر کو، معاف کیے گا کہ روح زہرا ہنس کے دیتی ہے دعا شبیر کو، چومتی ہے آن کے گہوارہ بے شیر کو، روح زہرا ہنس کے دیتی ہے دعا شبیر کو، چومتی ہے آن کے گہوارہ بے شیر کو، ظاہراً چپ باطناً اس بولتی تصویر کو، ظاہراً چپ باطناً اس بولتی تصویر کو، ہنس کے جھولے میں ہمکتی نور کی تنویر کو، ہنس کے جھولے میں ہمکتی نور کی تنویر کو، اس سے ہی باغ تشہد دائر میں شاداب ہے۔ دیکھیں میں باغ شہادت نہیں آیا، یہ فنکاری نہیں قصیدے میں،
کہ اس سے ہی باغ تشہد دیر میں شاداب ہے، قول فطرس ہے میرا پر اس سے ہی سو خواب ہے۔ یہ تھے جناب شاداب حسین شاداب صاحب۔ میں بنا کسی تمہید کے، ماشاءاللہ میرے نظامت کا وقت، ہم ایک بار پھر سے جناب علی محمد